یوم کشمیر ہونا چاہیے اور ہر انسان یہ دکھ اور تکلیف محسوس کر سکتا ہے. تو میری دعا ہے اور ہماری کوشش اور کاوش ہے ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں رہے گی. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بہنوں اور بھائیوں کو کشمیری جو ہیں ان کو آزادی دلائے اور اس کے لیے پاکستان اور ریاست پاکستان اپنا جو کردار اور عوام ادا کر سکے گی, میڈیا ادا کر سکے گا, جتنے بھی طبقات پاکستان کے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ ان کے ساتھ ہیں. میں ایک دفعہ دوبارہ ہماری جو ضلعی انتظامیہ ہیں, جو ہماری تحصیل کی انتظامیہ ہے جنہوں نے یہ فنکشن اس کو ہوسٹ کیا ہے, میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ سارے